کچھ عرصے بعد خدا نے آپ کو تھوڑا سا دیا ہے آپ کے کام کرنے کے لیے دو چار آدمی ہیں یہ سمجھتے خدا نے خاص ہی میری خدمت کے لیے کیا ہو سکتا ہے وہ آپ سے افضل ہو وہ آپ سے اگر زیادہ مستقی ہے تو وہ آپ سے افضل افسر یہ خدا نے نظام یہ بنایا من والا اور ان نعمتوں کی فراوانی میں تواتر کے ساتھ فراوانی فرمائی اس کی مثالیں بہت ہیں انل ٹیکسا اور یہ نعمتیں دائرۂ شمار سے وسیع تعبیر. ہیں یہ تعبیریں بھی بہت لطیف ہیں اور بہت تکیب ہے اور ان کے ادائے شکر کی حدود تک رسائی بہت بعید ہے اب ہماری اردو بھی کمزور ہے اور عربی ہمیں آتی نہیں ہے اس کی گہرائی میں ہم تین دن ہمارے پاس ہیں اس میں ہم اس کا شاید تھوڑا سا حصہ بھی نہ کر سکتے ایک دفعہ ہم نے اس کو البتہ بیان کیا ہوا ہے خطبے کو کوئی پانچ چھ گھنٹے میں اگر وہ ہو تو اس کو بھی زیادہ دیکھ لیجیے گا تو ہم نے ان میں سے کچھ چیزوں کو تھوڑا سا ڈیٹیل میں بیان کیا وہ تفاع انل ادرا کی اب ان کی بے پایانی کا ادراک کرنے سے انسان قاصر ہے یہ وہ نعمتیں ہیں جو ابھی تک ہمیں جو محسوس ہوئی آپ کے میرے ذہن میں آئی نعمتیں ابھی آپ جب ان سو تو ہمارے ذہنوں میں جو آ رہا تھا وہ مادی نعمتیں آ رہی در حال مادی نعمتیں بہت اچھی ہیں ہونی چاہیے ہیں اور خدا انشاءاللہ آپ لوگوں کو وافر مزید نصیب فرمائے. لیکن یہ ان نعمتوں کی نسبت میں کچھ بھی نہیں ہمارے ذہن کی وسعت کو تھوڑا سا زیادہ ہونا چاہیے جب کہا جائے نا کہ کچھ نعمتیں ہمیں بغیر مانگے ملی ہیں تو آپ کو والدین کی نعمت سمجھ میں آیا گھر کی نعمت سمجھ میں آیا پتنی نہیں جوب کی نعمت سمجھ میں آیا لیکن اس سے بڑھ کر نعمت ولایت ہے ہمیں بغیر مانگے مل بڑھ گئی ہمیں اس سے گھر میں پیدا ہوئے اللہ اکبر یہاں یہ نعمت باریتی موجود تھی یہ بھی ہوا ہوا کیسے ہم نے اس پہ بھی ایک مجلس پڑھی تھی وقت آ گیا اور میرا ارادہ نہیں تھا آدھے گھنٹے سے زیادہ کی مجلس وہ علامہ الحما اور شکر الحم علام الحما وہ فرقان یہ سمجھ میں آئے ابھی ایک پوڈ کر رہا تھا انہوں کہ یہ ولایت اگر قرآن میں آ جاتا تو سمجھ میں آ جاتا ابھی کیونکہ قرآن میں نہیں آیا اس لیے سمجھ میں نہیں آیا قرآن سے پیش کیا تو کہا یہ بھی سمجھ میں نہیں آیا اول تو ضرورت نہیں ہے کہ قرآن ہے اگر رسول کہتے تو بھی کافی ہوتا ہے اگر رسول کا کہا کافی نہیں ہے تو تم نے قرآن میں بھی عمل نہیں کرے مشکل نصوص میں نہیں ہے مشکل مشکل نفوس میں ہے ہے ان نفس وہاں جس کی وجہ سے سمجھ میں نہیں آتا یہاں میں سے ایک وہ سمجھ جو خدا ہے تو نے ہمیں عطا کی ہے جس کی وجہ سے ہمیں پتہ چل رہا ہدایت کہاں ہے اس نعمت پر شکر ہے اور وہ نعمت جو فرقان ہے وہ جناب سگتا کہاں ہدایت ہے کہاں ہدایت نہیں جناب سگتا کی ذات جو جناب سگتا کے ساتھ ہے وہ ہدایت پر ویسے تو جو علی کے ساتھ ہے وہ ہدایت جو امام حسین کے ساتھ ہے وہ ہدایت پر آپ پوچھیں آپ لوگوں سے تو سارے حسینی جی یہ یا حسینی ہیں ٹھیک ہے جی بہت اچھا ایک ملزم اور امیر ممین سب امیر مومنی کی طرف امیر مومنی کو شہید بھی کہہ ہیں اکیس رمضان کو شاید آپ کے ساتھ جلوس ہوئی لیکن جب بات سعیدہ پر آئے آئے تو جو خالص ہے وہ عذاب گا دوسرا

اللہ اللہ کو نہیں آ اس لیے کہ اگر یہاں آنا ہے تو سب چھوڑ کے آنا پڑے گا یہ حسینی اہلانی کی طرح نہیں ہے کہ اپنی کشتیاں بھی رکھو اور وہ ہم حسینی کہنے کیا تک اگر حسینی بنے تو کشتیاں کی پڑتی ہے صرف کہنے کیا تک یہاں کوئی جناب سیدہ کو شہیدہ بھی نہیں کہہ سکتا اور شہزاد آگے رونا تو بات کی بات ہے شہیدہ نہیں کہہ سکتا زبان جلتی ہے یہ فرمان یہ اور ایک ہے یہ کس کو سمجھ ہے اور کس کو سمجھ نہیں کون اپنی ضمیر کی آواز پر لبے کہتا ہے اور کس نے اپنی ضمیر کو بیچ دیا یہ وہ حد وہاں تو سب سے آسان چاہیے تھا جناب سعیدہ سب سے زیادہ نزدیک ہے رسول خدا اور بہت کم دنوں کے رہی ہیں رسول خدا کے بعد ان کے ساتھ ہونا سب سے آسان ہونا چاہیے تھا۔ بے شک اس کے بعد علاوی ہونا اس سے مشکل ہونا چاہیے تھا حسینی ہونا اس سے مشکل ہونا چاہیے تھا لیکن بالکل برعکس سے ہم جو یہاں اس بات پر اس الہام پر خدایا تیرا شکر شکر یہاں ہے <coughs> <exper tavalla> <tellik> <Shukur Propos refugees> اس فرش پر ہیں اس کا مطلب ہے کہ ہم آج پر اسپرش کے علاوہ مسئلہ یہ ہے کہ کیسے ہو سکتا چلے ہم مان لیتے ہیں باقی تفاصیل ہم کل پڑھیں گے آج ہم نے صرف ذکر کر جتنا آج ذکر کریں گے یہ تو مسلم جناب سیدہ کے در تک آئے ہیں اس میں کسی کو شک نہیں آج جس نے میں ہم سے سوال کیا میں کہتا ہوں مجھے ضرورت ہی نہیں ہے آگے جانے کی مجھے اتنا بتا دو کہ کوئی جناب سیدہ کے در کو جلانے کے لیے آئے <laughs> اتنی بات ثابت ہو جائے آگے ثابت نہ ہو رسول کلمہ پڑھتے ہو اور تم سے برداشت ہو جاتی تم اسے مان سکتے ہو جس کی طرف کی نسبت دی گئی ہے جب نے لکھنا شروع کیا بخت اسے بھی کیسے ہو سکتا وہ دروازہ جس پر آ کے بھی رک جاتا ہو جاتے کا کتنا ہوتا جس دروازے مالکل موت کو اعلیٰ نہیں پڑھتے ہیں میں سلمان سے پوچھتا ہوں سلمان اینی شاہد خالص صلیقو قلتو یا سلمان حد دخمو علم یکو اس نے احساب ہو میں نے سنا ہے کہ یہ اجازت کے بغیر اس دروازے سے داخل ہو گئے ہاں ایسا ہوا ہے مجھے قسم ہے جمبار کی یہ لوگ اس دروازے آپ کی مسائل پہ انتظام لوگ کہتے ہیں تو جناب سیدہ کیوں آئی دروازہ کھولے میں کہتا ہوں جناب سیدہ دروازہ کھولنے کا بھائی تھی کو واپس چلے گئے اس نے کہا کہ میں فاطمہ ہوں وہ گروہ بھی واپس چلا گیا ابھی تیسری بار آئے ہیں ان سے جب بھی نامی سیدا نے کہا اس گھر میں فاطمہ ہے مار سنا سلمان کہتے جب سیدہ آئی اور دروازہ کھولنے کے لیے نہیں آئی